وزیر اعظم عمران خان کی طرف سے قوم کے لیے بڑی خوشخبری۔ وزیر اعظم عمران خان کے معاون خصوصی براہ احتساب امور شہزاد اکبر کا کہنا ہے کہ سوئس بینکوں میں موجود پاکستانیوں کے اربوں ڈالر کی واپسی کا امکان پیدا ہو گیا ہے۔ پہلی مرتبہ سوئس حکومت نے سوئس بینکوں میں پڑے اربوں ڈالر سے متعلق معلومات کی رسائی کے لیے قوانین میں نرمی کی ہے۔ اب کوئی بھی ملک سوئس بینکوں سے اس کے شہریوں سے متعلق معلومات حاصل کر سکتا ہے۔ اسی باعث کسی حد تک امکان ہے کہ اگر پاکستان سوئس حکومت کو ٹھوس شواہد فراہم کر دے کہ سوئس بینکوں میں پڑے اربوں ڈالر کرپشن کا پیسہ ہے تو پھر پاکستان کو اس پیسے تک رسائی مل سکتی ہے۔ اسحاق یونس 25 نیوز، اسلام آباد۔